مولانا محمد اللهم صل سيدنا اب یہاں سے پکارو بہاو سنے مصطفیٰ کی سماعت کے لاکھوں سلام بولی اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد فضل رب العلا اور کیا چاہیے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے دم نے مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے ان کو روز جزا اور کیا چاہیے بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی شاد فرماتے ہیں کہ جو اس پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ عز و جل اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور جو اس پر 10 مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ عز و جل اس پر 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور جو مجھ پر 100 مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ عز و جل اسے 1000 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور جو مجھ پر 1000 مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر جہنم کی آگ کو حرام کر دیتا ہے یہ بونس ہے ہم دوسرے رینک پر پڑھیں گے تو 1 کا 10 اور رمضان میں پڑھیں گے تو 1 کا 70 الحمدللہ بہت بہت مبارک ہو آپ تمام حضرات کو جنہوں نے 180 کروڑ درود شریف آپ نے پڑھا ہے انشاءاللہ بلا تاخیر جو حضرات وہاں پر کھڑے ہیں ان سے میں آج ہی ذرا گزارش کرتا ہوں اللہ خالق رازق دائم اللہ حی قیوم دائم اللہ حی قیوم دائم اللہ حی قیوم دائم اللہ حی قیوم دائم اللہ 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 جل وعلا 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 شرف کرم مجد اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم شرف کرم مجد اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم شرف کرم مجد اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم شرف کرم مجد اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم لارمی دمنان فاخر بفور الطبی من دی بقدر مبجلی بنا من بنا نیانی بشیر بشیر بسیط النجل خیر البار الذی بیه الخمس من تقدیر ارامی منور لا فخرانی فخر العین بیتم من تیسابیه إلى المصطفى منا دين البسم أجدر حليم نسيب بال بصير بحكمة بخير الهدى تنا سوس قوانا صار حليم فقيه بال فقيه وسيد منير